اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب إلى فرعون إنه طغى، قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. الله تبارك وتعالى نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں جو سورۃ طہٰ کی آیات ہیں، سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ مبارک ذکر فرمایا ہے. اس میں میں نے عرض کیا تھا کہ جب اللہ نے آپ کو نبوت کے لیے، رسالت کے لیے چن لیا اور شرف کلام نوازا، صداقت نبوت اور رسالت کے لیے آپ کو معجزات اور آیات کبریٰ عطا فرما دوں، تو اب اللہ نے حکم فرمایا کہ اذهب الى فرعون انه طغى، تم فرعون کے پاس جاؤ، سرکش ہو چکا ہے، اس کو دعوت. جب اتنا بڑا ثقل نبوت اور دعوت اللہ کا عظیم کام آپ کو سونپا گیا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی. تو اس دعائے موسیٰ علیہ السلام میں بھی ہمارے لیے سبق ہے کہ جب کوئی کام کرنا چاہو تو اپنے اللہ کی طرف رجوع کرو، اللہ سے دعا مانگو. انسان کچھ بھی ہو جائے، وہ ضعیف ہے، کمزور ہے، وہ کسی کام کو سر انجام نہیں کر سکتا جب تک اللہ کی مدد شامل حال نہ ہو. اور یہ بھی سبق ملا کہ چاہے وہ کام دین کا بھی کیوں نہ ہو، بات سمجھتے ہیں کہ ہم تو دین کا کام کر رہے ہیں، اس کے لیے بھی اللہ سے دعا مانگ. حالانکہ اب دیکھیں کہ فرائض نبوت اور رسالت ہیں کہ آپ دعوت دے رہے ہیں، لیکن اس کے لیے پہلے اللہ کا نبی جو ہے اللہ کی طرف متوجہ ہوئے. اور دعا جو مانگی تھی اس میں پہلی دعا یہ تھی کہ رب اشرح لی صدری، اللہ میرا سینہ کھول دے. تو جب اللہ تبارک و تعالی سینہ کھول دیتے ہیں تو پھر بات واضح ہوتی ہے، آسان ہوتی ہے، سمجھنا بھی آسان، سمجھانا بھی آسان. دوسری دعا یہ تھی کہ یسر لی امری، اللہ میرے کام میں آسانی پیدا فرما دے. کیونکہ اللہ تبارک و تعالی چاہے تو بڑی سی بڑی مشکل کو آسان کر دے، اور اللہ تبارک و تعالی اگر چاہے تو بالکل آسان کو مشکل کر دے. دو دعاؤں کے بعد پھر تیسری دعا جو ہے وہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے مانگی کہ واحلل عقدۃ من لسانی، اللہ میری زبان کی گرہ کو کھول دیں. عقدہ کہتے ہیں کسی چیز میں گرہ پڑ جائے، رکاوٹ ہو جائے. دیکھو نا، دھاگا چل رہا ہے، اگر گرہ ہو تو رک جائے گا.
اس کو کہتے ہیں اقدا، کہ یا اللہ میری زبان میں جو اقدا ہے اس کو کھول دیں. کیوں؟ یفقہوا قولی، کہ میری بات کو سمجھا جا سکے، لوگ سمجھ سکیں. اگر بات کو سمجھ نہیں سکیں گے تو پھر اس پہ عمل کیا کریں. اس واقعے کے بارے میں کہ یہ عقدا جو تھا وہ کیا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو قرآن مقدس میں صرف اس بات کا ذکر کیا ہے، کیونکہ قرآن ایک عظیم کتاب ہے. قرآن جو ہے وہ اللہ کا کلام ہے، ایک جامع معنی کامل مکمل دستور حیات ہے. تو جب اتنی بڑی جامع کتاب ہو تو اس میں تو پھر جامع یعنی بنیادی بات کا ذکر ہوتا ہے، تفصیلات کا ضرورت نہیں ہوتا. لیکن مفسرین کرام رحمہم اللہ علیہم اجمعین نے واقعہ لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام پر کئی دور گزرے ہیں. ایک تو ولادت کے فوراً بعد اللہ کے حکم سے آپ کی والدہ نے آپ کو دودھ پلا کے ایک لکڑی کی صندوق میں بند کر کے دریاؤں کے سپرد کر دیا. لیکن جو امانت اللہ کو سپرد کر دی جائے اور حکم بھی اللہ کا ہو وہ کبھی ضائع نہیں ہو. سیدنا موسیٰ علیہ السلام فرعون کے گھر میں آئے، پھر دودھ نہ پینے کا مسئلہ پیش آیا. اسی کو سبب بنا کے اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو ان کی والدہ کے پاس لوٹا دیا. اسی لیے قرآن کہتا ہے وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. اسی طرح قرآن کہتا ہے يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَهُوَ خَادِعُهُمْ. اسی طرح قرآن فرماتے ہیں اِنَّهُمْ يَكِيدُونَ كَيْدَهُمْ وَأَكِيدُ كَيْدًا. اللہ فرماتے ہیں میرا مدنی کافر بھی تدبیریں کرتے ہیں، کرنے دو، میری تدبیر کا کیا مقابلہ. اب دیکھیں نا جی کہ فرعون نے زور لگا لیا، 70,000 بنو اسرائیل کا بچہ قتل کر دیا کہ وہ بچہ پیدا نہ ہو جو میرے ملک کے زوال کا باعث بنے. لیکن تدبیر الہی کے سامنے تدبیر انسانی کیا کر سکتی ہے. لیکن اللہ نے کیسا انتظام فرمایا کہ صندوق میں دودھ پینے والے بچے کو بند کر کے اب ماں اپنے ہاتھ سے دریا میں ڈال دے. اسی سے علماء نے فرمایا کہ ہمیں سبق ملتا ہے کہ حکم خدا بندی پہ قربانیاں دینی پڑتی ہیں، یقین کرنے پڑتے ہیں، ان امتحانوں سے گزرنا پڑتا ہے. اور پھر سب سے بڑی تدبیر دیکھیں کہ اللہ نے ایک انتظام فرما دیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دے دیا کہ کسی عورت کا دودھ نہیں پینا. وہ چاہیں تو ابھی دودھ پیتے بچے ہیں لیکن ان کے دل میں بھی اپنے وحی کے ذریعے ہدایتیں فرما دیتے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام بھی تو دودھ پینے والے تھے نا جب اللہ نے وحی کی کہ جواب دو اپنی والدہ کا دامن صاف کرو. موسیٰ علیہ السلام بھی دودھ پینے کی عمر میں اللہ نے ہدایت فرما دی کہ بس دودھ نہیں پینا. اب جو
بہت ادا دی ہے، جو عورتیں منگائی جاتی ہیں وہ بڑے پیار سے، بھائی بادشاہ کا گھر ہے، فرعون کا گھر ہے، ملکہ جو ہے وہ دوڑ رہی ہے کہ بچہ دودھ نہیں پیتا. اللہ نے فرمایا حرمنا علیہ المراضع کلھا من قبل، ہم نے بالکل دودھ حرام کر دیا موسیٰ کو، جو پینے نہیں موسیٰ علیہ السلام نہیں قبول کرتے. اسی کو اللہ نے اپنی تدبیر کے ذریعے ذریعہ بنا دیا کہ موسیٰ علیہ السلام پھر اپنی ماں کے گھر میں لوٹائے. مفسرین نے لکھا ہے کہ جب رب راضی ہو جائے دعا کرو اللہ ہم سے بھی راضی ہو جائے. اللہ اکبر، گناہگار ہیں لیکن اس کے بندے تو ہیں نا، مخلوق تو ہیں. ایک آدمی یہ دیکھو نا، ایک پلاسٹک کا گلاس بناتا ہے، وہ خود تو نہیں توڑنا چاہتا. تو اللہ نے ہمیں پیدا جو کیا ہے کوئی جہنم میں ڈالنے کے لیے تو نہیں بنایا. مخلوق تو آخر و خالق کو پیاری ہے. مفسرین نے لکھا ہے کہ دیکھیں اللہ جب راضی ہوتے ہیں اور انعام دیتے ہیں دینے آتے ہیں، اب موسیٰ علیہ السلام کی والدہ دودھ بھی اپنے بچے کو پلا رہی ہے اور اجرت تنخواہ بھی دے رہی ہے. اللہ نے فرمایا کہ دیکھو میں نے تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیا ہے، اپنے بچے کو دودھ بھی پلاؤ اور ان سے پیسے بھی وصول کرو. اور جب اس علیہ السلام دودھ پینے کی مدت سے گزر گئے تو بی بی نے، زوجہ فرعون نے، بی بی آسیہ نے پھر موسیٰ علیہ السلام کی اماں سے کہا کہ اب بچہ بڑا ہو گیا ہے، اب دودھ پینے کی ضرورت نہیں ہے، تو اب اسے محل میں واپس بھیجیں. موسیٰ علیہ السلام پھر آ گئے. موسیٰ علیہ السلام جو واپس آئے تو بی بی آسیہ ان کو کھلایا کرتی تھیں، اٹھایا کرتی تھیں، پیار کرتی تھیں. ایک دن فرعون جو آیا تو اس نے بھی ماد اس لیے کہ چلو، ورنہ فرعون نہیں چاہتا تھا، نہ فرعون کو موسیٰ علیہ السلام سے کوئی الفت اور محبت تھی، بہرحال اس لحاظ سے کہ چلو بیوی آیا خوش ہو جائے گی، میں بھی بچے سے پیار کروں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون نے لے لیا اپنی گود میں. تو مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام کو گود میں لیا تو موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کی داڑھی کو پکڑ کے تھپڑ مارا. اب اس کے بارے میں مفسرین وجوہات لکھتے ہیں. بات تو کہتے ہیں کہ اللہ نے علم دے دیا تھا، دشمن ہے تمہارا اس کو ابھی بچپن میں مارو، بڑے ہو گئے تو مارنا ہی ہے. اور بعض کہتے ہیں کہ فرعون جو ہے نا اس کی لمبی داڑھی تھی. اچھا، ویسے بھی بڑے چھوٹے قد کا، کوئی 2.5 فٹ کا آدمی تھا سارا، اور داڑھی میں موتی لگواتا تھا، ہیرے جواہرات زمرد یا اونٹ وہ جڑے ہوتے تھے. تو بچے نے دیکھا کہ کوئی چمکنے والی چیز ہے، پکڑ لیا، چھڑانا چاہا تو اس نے مار دیا. بعض علماء اس کی یہ توجیہ کرتے ہیں، بعض کہتے ہیں کہ نہیں، اللہ نے جس بچے کو دودھ پینے سے روک دیا ہو وہ یہ بھی سمجھا سکتے ہیں نا کہ مارو تھپڑ اس کو. اب فرعون آگ بگولا ہو گیا، جب اس کے منہ پہ تھپڑ لگا نا تو یکدم اس کا دباؤ ہلا. اس کو خیال آیا کہ میں جس بچے کو روک رہا ہوں کہ یہی بچہ تو نہیں یہ میرے گھر میں آ گیا ہے. تو اس نے کہا آسیہ کو، جلد اس کو بلاؤ، جلدی کرو، اس بچے کو میں زندہ دیکھنا نہیں چاہتا، اس نے میری بےعزتی کی. بی بی آسیہ نے سمجھایا، اس نے کہا تم بادشاہ ہو، عقل کی بات کرو، لوگ کیا کہیں گے،
کہ ایک بچے نے منہ پہ ایسے مارا تھا اور اس نے ذبح کروا دیا، یہ تو تمہارے لیے باعث سے بدنامی بات ہے۔ جب لوگ یہ سنیں گے تو کہیں گے کیا ہے، آخر بات تو نکلے گی۔ اور یہ دودھ پیتا بچہ، اس کو پتا ہے کہ تم کون ہو، اور جان کر اس نے تمہیں تھپڑ مارا ہے، وہ عقل کی بات ہے، بولا دودھ پینے والے بچے کو کیا پتا ہوتا ہے۔ یہ کوئی دوستی دشمنی کی عمر ہے؟ یہ تو بچہ ہے، اس کو تو یہ بھی پتا نہیں کہ جمرا کیا ہوتا ہے اور حجرا کیا ہوتا ہے، اس کو تو یہ بھی پتا نہیں کہ موتی اور آگ میں کیا فرق ہے۔ فرعون جب ٹھنڈا ہوا اس نے کہا دیکھو امتحان کر لو، بچہ ہے، اس نے تمہیں جان کے نہیں مارا۔ تو فرعون نے حکم دیا کہ اچھا ایسا کرو کہ ایک تشت میں ہیرے، زمرد، جواہر، یاقوت اور موتی بھر کے لاؤ، اور دوسرے تشت میں انگارے جلتے ہوئے روشن وہ لے آؤ، اور دونوں جو ہیں ایک ادھر رکھ دو ایک ادھر رکھ دو، اور یہاں سے بچے کو چھوڑ دو، اگر تو یہ موتیوں کی طرف جاتا ہے اس نے مجھے جان کے مارا ہے۔ اور اگر یہ آگ کی طرف جاتا ہے تو پھر صاف بات ہے کہ بچہ ہے، اس کو پتہ نہیں۔ تو تشت منگوائے گئے، رکھے گئے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دونوں تشت سامنے رکھ کے یہاں دور سے چھوڑ دیا گیا۔ وہ تو ابھی گھٹنوں پہ چلتے تھے، ایسے گھسنتے تھے۔ تو مفسرین کرام نے یہ بھی لکھا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام کو چھوڑا گیا تو سینے موتیوں کی طرف جا رہے ہیں۔ اللہ کا نبی ہے، آگ کی طرف کیوں جائے؟ اللہ نے حکم دیا جبریل علیہ السلام کو کہ ابھی ہم اس کو راز میں رکھنا چاہتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کو ادھر آگ کی طرف پھیر دو، یہ ادھر جا رہا ہے، راز کھل جائے گا۔ جبریل علیہ السلام نے پکڑ کے موسیٰ علیہ السلام کو ادھر پھیر دیا، انہوں نے انگارا پکڑ کے منہ میں ڈال دیا، وہ زبان جل گئی۔ تو اب فرعون کو بھی تسلی ہو گئی کہ بھی ہاں بچہ ہے، اس کو کوئی پتہ نہیں، ورنہ اپنی زبان کیوں جلاتا بچارا۔ تو انگارے کو پکڑ کے جلدی جلدی منہ میں ڈال لیا، تو اس وجہ سے آپ کی زبان میں ایک گرا لگ گئی تھی، بولنے میں آپ اٹکتے تھے، جس کو ہم کہتے ہیں لکدت، بات کرنے میں یعنی رک رک جانا، اٹک جانا، اس کو کہتے ہیں لکنت عربی میں۔ تو آپ کی زبان مبارک میں وہ لکنت کا اثر تھا، وہ جوں جوں بڑے ہوتے گئے وہ اور زیادہ گرا مضبوط ہوتی گئی۔ تو اس لیے کبھی کبھی بات کہنے میں اٹکتے تھے، تو اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ یہ میری زبان میں جو لکنت ہے، لوگ تو میری کبھی بات بھی نہیں سمجھ سکتے ہیں، اس کو کھولیں۔ اور اسی سے علماء نے یہ بھی استدلال فرمایا ہے کہ خطابت کے لیے، تقریر کے لیے، تاثیر پیدا ہونے کے لیے یہ بھی ضروری ہوتا ہے کہ آدمی فصیح اللسان ہو، اللہ نے اس کو زبان دی ہو۔ ان من البیان لسحر، کہ بیان جو ہے یہ بھی ایک جادو ہے۔ ایک آدمی بہت بڑا بڑا لکھا ہوتا ہے لیکن زبان میں سلاست نہیں ہوتی، فصاحت نہیں ہوتی، بلاغت نہیں ہوتی، بات کو سمجھا نہیں سکتا۔ اور ایک آدمی کو اللہ نے افہام و تفہیم کی ایسی بلاغت دی ہوتی ہے کہ بالکل بات دلوں میں بٹھا دیتے ہیں۔ معقول کی کتابیں بڑی مشکل کتابیں ہوتی ہیں، تو بعض مسائل اتنے مشکل ہوتے تھے کہ چھ چھ دن بھی استاد پڑھاتے تو ایک مسئلہ بڑی مشکل سے سمجھ جاتا تھا۔ ہمارے استاد تھے حضرت منظور نعمانی رحمت اللہ علیہ طاہر والی سے، تو بڑے سے بڑا مشکل ترین مسئلہ اگر ہوتا نا
تو ہم استادوں سے کہتے کہ حضرت یہ مسئلہ 6 دن ہو گئے ہم ٹکر مار رہے ہیں. کون سا بھائی پڑا لے آؤ یار کتاب کھولو, کتاب کھولتے پڑھو. 2 منٹ زیادہ سے زیادہ 2 منٹ لگاتے مسئلہ ختم. وہ جو 6 دن میں استاد سمجھا رہا ہے اس نے 2 منٹ میں حل کر دیا. اور ایسے دماغ میں بیٹھ جاتا تھا وہ مسئلہ, اللہ نے ان کو ایسی قوت افہام و تفہیم عطا فرمائی تھی کہ جو بات کرتے تھے گویا میں نے سمجھا یہ بھی میرے دل میں ہے. تو یہ بھی بڑی ضرورت ہوتی ہے کہ دعوت دینے کے لیے طلاقت لسان, فصاحت لسان, بلاغت کلام اور آواز کی تزئین. اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ نعمتیں ہیں جو دوسروں کے دل میں پھر اتر جاتی. اسی لیے ہم نے سنا ہے کہ حضرت شاہ جی رحمت اللہ علیہ بھی ہم نے تو زیارت کی ہے, لیکن شاہ صاحب کا جب بڑھاپا اور فالج کا حملہ ہو چکا تھا, کمزوری بہت بڑھ گئی تھی, ہم نے تو انہیں آپ کا بڑھاپا دیکھا ہے, جوانی نہیں دیکھی. لیکن لوگ بتلاتے ہیں کہ جب حضرت کی سیت و عافیت تھی تو آپ کو بھی اللہ نے زبان میں ایسا جادو عطا فرمایا تھا کہ اگر آپ نے 6-6 گھنٹے بھی خطاب کیا ہے, لاکھوں کا مجمع ہے, مجالے کو ایک آدمی بھی ہلا ہو مجمع سے. یہ اللہ کی عنایات ہوتی ہیں, اللہ جس پہ کر دے. اور یعنی بعد سے بعد نکالنا, اور قرآن مقدس کی آیات مبارک کو اس انداز میں پڑھتے تھے کہ عرب کا نغمہ عجم کی لے میں سنا رہا ہے وہ مرد درویش جس کو حق نے دیے ہیں انداز خسروانہ. ہوا ہے گو تند تیز لیکن چراغ اپنا جلا رہا. ایسے ایسے واقعات بھی ہوئے کہ کبھی جیل میں آپ نے قرآن پڑھا, انگریزوں کا دور تھا تو وہاں کے جو کافر ہوتے تھے نا, حملے کے لوگ ہوتے تھے, سپرنٹنڈنٹ ڈر جاتا تھا کہ کہیں اگر 2 دن شاہ جی کا انہیں قرآن سے سارے مسلمان ہو جائیں. دیکھو نا آخر کوئی بات تو تھی نا کہ حضرت معین الدین رحمت اللہ علیہ نے جب ہند میں پہنچے ہیں آپ کو جاننے والا کوئی نہیں تھا, لیکن چند دنوں میں 90,000 ہندو نے کلمہ پڑھ لیا. ہم تو کافر بنانے کے لیے پیدا ہوئے ہیں نا, یہ کافر, یہ کافر, دیوبندی کافر, تبلیغی کافر, سارے کافر, صرف اکیلے مسلمان. جن لوگوں نے کروڑوں لوگوں کی زندگیاں بدل ڈالی ہیں وہ کافر ہیں. جن لوگوں نے اپنے ادارے اور دوائر اور مدارس کے ذریعے ایک نہیں لاکھوں کروڑوں لوگوں کے سینے میں قال رسول اللہ اتار دیا ہے وہ بھی کافر. جب دیوبندی کافر, تبلیغی کافر, بریلوی تو اور پکے کٹے کافر ہو گئے نا, وہ تو بالکل نیچے والی نمبر ہے نا. تو باقی مسلمان کتنے پرسنٹ بچے؟ دیکھو نا آپ اپنے اپنے محلوں میں نظر ڈالیں کہ محلے میں کتنے لوگ ہیں, کتنی جماعتوں سے واپس ہیں, یہ تو سارے کافر ہو گئے, باقی مسلمان کتنے بچے؟ کفر کچھا ہو کے کہتا ہے کہ یہ سارے مسلمان ہیں میرے دشمن ہیں, وہ ہمیں مسلمان بنا رہے ہیں, مسلمان کافر بنا رہے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. خیرت کا نام جنوں رکھ دیا اور جنوں کا نام خیرت, جو چاہے تیرا حسن کرشمہ ساز کرے. میرا بھائی اگر کسی کے مسئلے میں, سمجھ میں, فہم میں کسی بات میں غلطی ہے, تم دین کی ہمدردی چاہتے ہو, اس کو ملو, اس کو جا کے سمجھاؤ, بیٹھ کے بات کرو.
اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیا کرو کہ اللہ ہم مسلمانوں کے حال پہ رحم فرمائے. دشمن اپنے منصوبے میں کامیاب ہو گیا, ہم ہار گئے. اب دیکھو نا, سچے دل سے اللہ کے کعبے میں بیٹھے ہو. انگریز جب سن 1200 میں آیا, کہاں برطانیہ, کہاں ہند, وہاں سے بیٹھ کے 200 سال ہم پہ کنٹرول رکھا. ان کی قوم کا تو ایک غدار پیدا نہیں ہوا, تمہارے مسلمان کیسے غدار بنتے گئے؟ کہیں جعفر پیدا ہوا, کہیں صادق پیدا ہوا, کہیں مولوی بک گیا, کہیں پیر بک گیا. بڑے بڑے گدی نشین بک گئے. یہ بڑی بڑی جو جاگیریں ہیں نا تمہارے سینوں کے پاس, یہ نیلوں تک کی جاگیریں پھیلی ہوئی, یہ ان کافروں کا انگریزوں کا انعام ہے. یہ باپ دادے سے نہیں لے آئے تھے, باپ دادا تمہارے والے تھے, ان کے پاس زمینیں تھوڑی تھی. بات کو سمجھا کرو کہ ان کے جو باپ دادا سے جن سے نسبت ہے وہ تو اولیاء اللہ تھے, وہ تو اللہ کے ولی تھے. ان کو کیا ضرورت پڑی تھی جگیروں کی اور بڑے بڑے گھروں کی؟ اور وہ تو اللہ والے لوگ تھے, مسجدوں میں بیٹھتے تھے, مسجدوں میں سوتے تھے, مسجدوں میں زندگی گزارتی, لوگوں کو دین کی ہدایت کرتے رہے. وہی فوت ہو گئے, وہی دفن ہو گئے. ان کے پاس یہ میلوں تک کی لمبی لمبی جاگیریں اور بڑے بڑے ٹھاٹ باٹ نوکر چاکر, اور ان کے بچے بھی انگریزوں کے سکولوں کے پڑھے ہوئے, ہارورڈ اور آکسفورڈ کی ڈگریاں لینے والے. یہ کہاں تھے؟ ان کے باپ دادا سعودی اللہ تھے, ان کا کیا تعلق تھا ہارورڈ آکسفورڈ سے؟ یہ انگریزوں کے ایجنٹ تھے, ان کے لیے انہوں نے کام کیا, انہوں نے بھی نواز دیا کہ بھائی تم نے ہمارا کام کیا, ہم نے تمہارا کام کر دیا. جیسے دیکھو آج بھی دنیا میں وہ رشدی ملعون ہے, اس کا کام کر رہے ہیں کہ نہیں؟ کیوں, اس نے ان کا کام کیا, اسلام پر الزام لگائے. پتہ ان کا کوئی باپ لگتا ہے, بیٹا لگتا ہے؟ تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ زبان کی سلاست جو ہے, بلاغت جو ہے, فصاحت جو ہے, اس کا بھی ایک اپنا نرالا اثر ہے. اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی کہ واحلل العقدۃ من لسانی یفقہوا قولی, میرا اللہ میری زبان کی اس گرا کو کھول دیں, لوگ میری بات کو سمجھ سکیں. اب علماء نے لکھا ہے کہ لکنت آخر وقت تک باقی رہی, کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے اتنی دعا مانگی تھی کہ اللہ میری زبان کھول دیں, لوگ میری بات سمجھ سکیں. یعنی مکمل کھولنے کی دعا نہیں مانگی, اس لیے آخر وقت تک لکنت کا اثر باقی رہا. اتنا کہا نا بس, لوگ سمجھ سکیں. تو آپ کی بات پہ لوگ سمجھ لیتے تھے. اسی لیے فرعون کہتا ہے کہ میں اس کو کیسے مان لوں, ولا یکاد یبین, جو کھل کے بات بھی نہیں کہہ سکتا. معلوم ہوا کہ وہ اثر باقی تھا. علماء نے فرمایا دعا تو قبول ہو گئی, لیکن دعا آپ نے اتنی مانگی تھی کہ وحل العقدۃ من لسانی, وَحَلُلُ الْعُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ ایک دن حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام قید خانے کی زندگی میں بیٹھے ہیں, اللہ معاف کرے, امتحان کی زندگی ہے. حضرت یوسف نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے درخواست کی کہ مولا اب بہت ہو گیا,
اب ہمت جواب دے گئی ہے. میرا مولا مجھے رحم کر کے اب آزادی عطا فرمائے. اللہ نے جبریل بھیجا, اللہ نے فرمایا یوسف سے جا کے کہو یہ تو تم نے خود مانگا تھا مجھ سے کہ جب زنانے مصر نے ڈورے ڈالے تو یوسف نے ایک دعا کی تھی, رب السجن احب الیہ مما یدعوننی الیہ, میرا اللہ ان کے مکر سے تو مجھے جیل جانا بہتر ہے. اللہ نے فرمایا یوسف تم نے تو خود مانگا تھا کہ اللہ ان کے مکر سے بچا, چاہے جیل جانا پڑے. ہم نے مکر سے بھی بچا دیا, جیل بھی بھیج دیا. اگر تم دعا مانگتے اللہ جیل سے بھی بچا, ان کے مکر سے بھی بچا, ہم دونوں سے بچا دیتے. تم نے تو مانگا اتنا ہے نا. اس لیے علماء کہتی ہیں کہ جب اس سے شان والے سے مانگو تو پھر شان والی چیز مانگا کرو, یہ نہ کہا کرو کہ اللہ میاں دعا نے عطا کر دے, یہ تو مانگنا بھی توہین ہے. پھر بڑی سے بڑی چیز مانگو نا. بادشاہ کے پاس جاؤ اور اس کو کہو کہ دعا نے دے دو, کہے گا اس کو پکڑ کے مارو اس کے سر پہ دو ڈنڈے, پاگل ہے دعا نے مانگنے آیا بدوا. اور باہر کسی سے دعا نے بھیک مانگ لیتا, میرے پاس آنے کی کیا ضرورت ہے. اس لیے حضور نے سکھلا دیا اذا سألتم اللہ الجنة فسألوه الفردوس الاعلى, اللہ سے جنت بھی مانگو تو فردوس سے اعلیٰ مانگو. کیونکہ فرمایا کہ جنت الفردوس جو ہے اس کی زمین, ساتواں آسمان جو ہے اس کی گویا زمین ہے, اور اللہ کا عرش جو ہے اس کی چھت ہے, وہ جنت مانگو. چھوٹی چیزیں کسی بھی ہے نا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, دنیا کی بھی بھلائی حسنة, اتنی کبھی تنوین تعظیم کے لیے عظمت کے لیے ہوتی ہے, اللہ مجھے دنیا کی بھی سب سے بڑی بھلائی عطا فرما اور آخرت کی بھی سب سے بڑی بھلائی عطا فرما. جب دینے والا ملک الاملاک ہو, دینے والا آسمانوں اور زمینوں کا مالک ہو, تو پھر اس سے چھوٹے موٹے سوال نہ کیا کرو. اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خود دعا اتنی مانگی تھی نا کہ میرا اللہ میری زبان کو کھول دے, وحل اقدتن اقدتن من لسانی یفقہ قولی, اللہ نے اتنی زبان موسیٰ علیہ السلام کی کھول دی. اور اس کے بعد پھر دعا مانگتے ہیں اور اس کے بعد کہتے ہیں وجعلنی وزیرا من اہلی, اللہ مجھے بوجھ اٹھانے والا وزیر مانا, بوجھ اٹھانے والا تمہارے وزیر نا, یہ تو خود بوجھ ہے انشاءاللہ, یہ تو مستقل بوجھ ہے. ورنہ وزر کا معنی ہوتا ہے سکھل, کہ لا تذر وازرۃ وزر اخرى, اللہ کسی کے کفر کا بوجھ دوسرے پہ نہیں رکھے گا. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ابو جہل کے کفر کا بوجھ اکرمہ پہ رکھ دیں, ایسا نہیں ہوگا, وہ عدل والے ہیں. اس لیے کہا فاجعل لی وزیرا وزیر, اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ دعا مانگا کرو اللہ تبارک و تعالی حاکموں کو اچھے وزیر دے, جو بھولیں تو یاد دلائیں, جو برائی سے بچانے والے ہوں, خیر پہ چلانے والے ہوں. ایک آدمی کو حجاج بن یوسف نے پکڑا, وہ مشہور تھا پکڑنے دھکڑنے میں, تو بلا تھا نا. جب اس کو پکڑا تو اس کی باتیں سنی, وہ بیچارہ مظلوم تھا غریب تھا, لیکن کون سنے مظلوم غریب کی,
تو اپنے جو اس کے وزیر تھے ان سے پوچھا کہ بتلاؤ اس کو کیا سزا دوں. وہ جانتے تھے کہ موت سے کم تو سزا اس کے بعد ہے ہی نہیں نا, اس کی لغت میں نہیں. انہوں نے کہا جی بڑا گستاخ ہے, اس بندے کو زندہ رہنے کا حق ہی کوئی نہیں. ارے ٹھیک ہے, جب اس کو سزائے موت سنائی نے تو وہاں پڑا, جس بندے کو سزا سنائی نا وہاں سے لگ گیا. اجائے نے کہا پاگل تمہیں میں نے سزائے موت دی, ہنس کیوں رہے ہو؟ اس نے کہا میں ہنس اس لیے رہا ہوں کہ تیرے وزیر جو ہیں وہ تو فرعون کے وزیر ان سے بھی برے ہیں. کہا وہ کیسے؟ انہوں نے کہا کہ جب فرعون نے پوچھا تھا اپنے وزیروں سے کہ موسیٰ کے بارے میں کیا فیصلہ کرو, انہوں نے کہا ارے جی مہلت دو, مقابلہ کرو, جادوگروں کو بلاؤ, مناظرہ کرو. لیکن انہوں نے کہا نہیں اڑا دو. پھر وہ اچھے تھے نا, مہلت تو دی دشمن کو, موقع تو دیا نا مقابلہ کرنے کا. اچھا حجاج کو بھی دل میں بات لگی ہے کہ چھوڑ دو, انسان ہے نا جی, کبھی کبھی پھر بات اثر کر جاتی ہے نا, جو بات نکلتی ہے اثر کرتی ہے. اس کو سمجھ آ گئی بات, انہوں نے کہا بات تو ٹھیک کہنا. اللہ کی شان دیکھو, حجاج کتنا بڑا ظالم تھا لیکن دنیا کا چوتھے نمبر کا خطیب تھا وہ. سب سے پہلے سرکار دو عالم, اس کے بعد سیدنا ابو بکر, پھر سیدنا علی, پھر حجاج. اندازہ کرو اس کی خطابت کا, اتنا بڑا خطیب تھا اور اتنا بڑا قرآن سے عشق تھا کہ یہ قرآن پہ یہ آراب ہے نا یہ حجاج نے لگائے ہیں, ورنہ ہم تو قرآن ویسے ہم تو میں تو خیر ویسے جاہل ہوں لیکن قرآن پڑھتے غلط ہم. یہ زبر ذہن وغیرہ یہ حجاج نے لگوائی ہے, تب تو ہم سب کچھ پڑھ لیتے ہیں ٹوٹا پھوٹا, ورنہ عرب تو پڑھ لیتے نا, ان کی تو زبان تھی نا, ان کے قرآن دیکھو مجالے کوئی زبر ذہن ہو. وہ تو جانتے ہیں نا غریب عربی, ہم تو جانتے نہیں تھے نا, عجمی لوگ تھے, یہ عرب ہی اسی نے لگوائے تھے. یعنی اتنا قابل فائق آدمی تھا, لیکن اللہ کی شان ہے صلاحیتیں بھی تھیں اور اپنے اس میں یعنی ظلم میں بھی وہ ظالم. ہذہ الامہ حضور کی امت کے ظالم کے نام سے مشہور ہوا ہے. لیکن میرا مولا کی شان بھی نرالے ہیں. والد صاحب رحمت اللہ علیہ کبھی کبھی سرائے کی زبان میں کہتے تھے اللہ میاں ساکو تو تماشے نہیں دیکھا لینا, آپ دیتا کھڑا ہے. کہتے تھے کہ ہمیں تو تماشے سے منع کرتے ہو, خود تو سب تماشے دیکھ رہے ہیں. اللہ اکبر, عجیب آدمی تھا وہ. یعنی کعبۃ اللہ بھی بنایا, قرآن پر بھی اعراب لگوائے, اور بڑا فصیح بلیغ بڑا ادیب آدمی. اللہ جس سے کوئی کام لے لیں جس سے نہ لیں وہ اس کے نرالے کام ہیں, وہ جانتے ہیں بس. اس کا معاملہ اللہ کے ہاتھ. اس لیے آپ دیکھیں گے اس کے بعد دعا مانگی کہ وجعلنی وزیرا من اہلی, کہ اللہ میرے اس بوجھ کو اٹھانے کے لیے مجھے میرے خاندان سے وزیر عطا فرما. یہاں تو اہل کا لفظ علل عموم ہے, آگے نام بھی دے لیا. ادب کا تقاضا یہ ہے کہ ایسا ایسا درخواست پیش کروں. وجعلنی وزیرا من اہلی ہارون اخی, اللہ میرا بھائی ہارون. ہارون جو ہیں وہ حضرت موسیٰ سے بڑے ہیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام عمر میں چھوٹے ہیں لیکن شان میں بڑے ہیں. اللہ دعا کرو اللہ ہمیں ادب سکھائے. ایک صحابی سے کسی نے پوچھا انت اکبر ام رسول اللہ, تم بڑے ہو کہ محمد مصطفیٰ بڑے ہیں؟ اس نے کہا بڑے تو حضور ہیں لیکن پیدا پہلے میں ہوا. یہ نہیں کہا کہ میں بڑا ہوں, یہ ہے ادب.
حالانکہ کوئی ایسی بات نہیں تھی کہہ سکتا تھا کہ میں میری عمر زیادہ ہے، لیکن کہتا ہے کہ نہیں، اکبر حضور بڑے ہیں، وانا اسن عمر کے لحاظ سے میں پہلے پیدا تو میں پہلے ہوا ہوں، بڑے محمد مصطفیٰ ہے. یہ شان ہے کہ سرکار دو عالم کا ادب کا تقاضا یہ ہے کہ میں کیسے کہوں کہ میں بڑا ہوں، حضور سے کیسے بڑا ہو سکتا ہے کوئی، حالانکہ عمر کی بات ہو رہی. اللہ، یہ ادب ہوتا ہے. جنہوں نے ادب کیا وہ پا گئے، اور جو بے ادب ہوئے وہ ہمیشہ کے لیے برباد ہو گئے. اسی لیے بزرگ کہتے ہیں با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب. اس لیے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ مجھے وزیر دے دے. علماء نے فرمایا جب کوئی ذمہ داری کا بوجھ پڑے، اللہ سے دعا بھی کرے، اسباب بھی مانگے، اور اگر گھر سے ملے، بھائی ملے، تو اور زیادہ اچھی بات ہے. اس لیے کہتے ہارون اخی اشدد بھی عذری، اللہ اس کو وزیر بنا کے میرے کندھے کو مضبوط کر دے، بازو مضبوط کر دے. اور جب اتنی دعا پہ بھی اللہ کی طرف سے کوئی کتاب نہ آیا، کہتے ہیں اشرک ہو فی امری، اللہ میرے اس کام میں بھی اس کو شریک کر دے. اللہ اکبر، میرا اللہ آپ تو صرف وزیر نہ بنائیں، ذرا نبوت والے مسئلے میں بھی شریک کر دیں. وہ اشرک ہو فی امری کئی نو سب بہا کا کثیر گوڑا کا کثیر، تاکہ ہم تیری پاکی زیادہ بول سکیں، تیرا ذکر زیادہ کر سکیں. اس لیے علماء نے لکھا کہ ذکر تو علیحدہ بھی ہو سکتا ہے، اکیلے بھی ہو سکتا ہے، لیکن جب ذکر والی جماعت مل جائے تو پھر برکتیں نرالی ہو جاتی ہیں. اس لیے پیغمبر کہتے ہیں مولا ارشد میں آپ کا ہر وقت ذکر کروں گا، ہر وقت تسبیح کروں گا، لیکن اگر ہم دو ہو جائیں گے تو پھر تیرے ذکر کی لذت بھی اور ہوگی. اس لیے اللہ نے حضرت داؤد علیہ السلام کے بارے میں قرآن کہتا ہے یسخرنا معہ، اللہ نے پہاڑوں کو مسخر کر دیا، یسبحنا معہ، کہ جب میرا پیغمبر تسبیح کہے تو میرے نبی کے ساتھ مل کے تسبیح کہو. یاد رکھو ویسے تو ہر چیز تسبیح کہتی ہے، لیکن یہ داؤد کا معجزہ تھا کہ جو آپ بولتے وہ پتھر بھی بولتے، ورنہ تو ہر چیز تسبیح تو ہر جگہ کہہ رہی ہے من شئن اللہ جو سب پہ ہو بے ہم بھی. اس لیے قرآن کہتا ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے دعا مانگی کہ وہ اشرک فی امری کئی نو سب پہ کا کثیر ونذکر کا کثیر. پہلے یہاں تسبیح کا ذکر ہے، بعد میں ذکر کا ذکر ہے. علماء نے فرمایا اس سے مسئلہ سمجھو، جو اللہ کی تسبیح بیان نہیں کرتے کیا مانا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو شریکوں سے پاک نہیں مانتا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو صفات نقصان سے پاک نہیں مانتا، اس کے ذکر کرنے کا کیا فائدہ؟ ذکر تب ہوگا، کیا پہلے تسبیح آئے گی؟ سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، اس کے بعد اعوذ باللہ، بسم اللہ، پھر الحمدللہ. پہلی چیز کیا ہے؟ نصح ربک، اپنے رب کی تنزیہ بیان کرو. اما لا یلیکو نشان ہی فی ذات ہی و صفات ہی و افعال ہی و
احکام ہی، اللہ کا مثل کوئی نہیں، شریک کوئی نہیں، اللہ اولاد سے پاک۔ پہلے تسبیح، اگر تم اللہ کے شریک بنا رہے ہو تو پھر ذکر کرنے کا کیا فائدہ؟ اگر قبروں پہ سجدے کر رہے ہو تو پھر نماز پڑھنے کا کیا فائدہ؟ اگر قبروں کے طواف کرتے ہو تو پھر کعبے کے طواف کا کیا فائدہ؟ اگر قبروں پہ نظریں چڑھاتے ہو تو پھر مینا میں قربانی کا کیا فائدہ؟ یہ تو فائدہ تب ہوگا جب کہو گے ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی باللہ رب العالمین۔ اللہ میری بدنی عبادتیں، اللہ میری مالی عبادتیں، اللہ میری قربانی، میری زندگی، میری موت صرف تیرے لیے ہے، لا شریک لہ وبذلک امرت۔ تیرا کوئی شریک نہیں، نہ تیری ذات میں کوئی شریک، نہ تیری صفات میں کوئی شریک ہے۔ پہلے تسبیح کرو پھر ذکر کرو تو قبول ہوگا۔ اس لیے حضرت موسیٰ نے عرض کیا، کئن سبحا کا کثیرن و نذکر کا کثیرا۔ اللہ آپ کو بھی اور مجھے بھی اپنے ذکر کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے سسر فوت، اللہ مغفرت فرمائے، جو بھی مسلمان فوت ہو گئے اللہ جنت الفردوس نصیب فرمائے۔ ایک کاروبار میں شرکت کے لیے قیمت فروخت مقرر کرنے کوئی ضروری نہیں، قیمت فروخت کا فیصلہ کرنا کہ اس کو لازم حال اس میں بیچیں یہ ضروری نہیں ہوتا۔ اسلام اجازت دیتا ہے، لیکن لا ضرر ولا ضرار، وہ قیمت رکھو، وہ نفع لو جو تمہارے لیے بھی نقصان نہ ہو اور دوسرے کے لیے بھی نقصان نہ ہو۔ کہتے جی کہ میں اگر کسی نے منت مانی کہ میرا کام ہو گیا تو میں روزے رکھوں گا یا طواف کروں گا، بالکل پورا کرے۔ حدیث پاک میں بہت اعمال ہیں میرے عزیز، کوئی ایک عمل تو نہیں نا کہ میں عرض کروں۔ بہرحال سب سے پہلی چیز ہے کہ فرائض اللہ پہ قائم رہو، اللہ کے جو فرائض ہیں، فرائض کے بعد واجبات، واجبات کے بعد سنن، پھر اس کے بعد ذکر اذکار، اور وہ ذکر افضل ذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، اسی طرح سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، اور بہت سی ہیں۔ امتار الناس مطرن، یہ تو آپ نے لکھا ہی غلط ہے، ترجمہ میں کیسے کروں؟ اودت العرب مرجن و نہارن، عجیب بات لفظ۔ مقصد یہ ہے کہ عرب میں اللہ فراوانی دیں گے، نہریں، پانی پیدا ہو، زیادہ ہوگا، علامات قیامت میں ہے، اللہ عالم۔ آپ نے عبارت ٹھیک نہیں لکھی۔ اگر کوئی آدمی تین چار طواف مسلسل کرے، افضل یہ ہے کہ سات چکر ختم کر کے دو رکعت پڑھو، لیکن اگر تم سات چکر ختم کر کے پھر حجر اسود سے دوبارہ طواف شروع کرو، دو تین طواف کر کے بعد میں دو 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 رکعت پڑھ لو، جائز ہے۔ مدینہ منورہ میں جانے کے بعد آداب یہ ہوتے ہیں کہ آپ مدینہ منورہ جائیں، اپنی جگہ پہ پہنچیں، غسل کریں، پاک کپڑے پہنیں، خوشبو لگائیں، مسجد نبوی میں حاضر ہوں، پہلے دو رکعت تحیت المسجد پڑھیں، پھر درود شریف پڑھتے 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 حضور کی مواجہ میں آئیں، ادب سے صلاۃ و سلام پڑھیں، اللہ سے دعا مانگیں، اور جتنے دن مدینہ منورہ میں رہیں درود کی کثرت کریں۔ کہتے ہیں جی کہ بعض نمازوں میں جیسے مکبر ہوتا ہے، امام بھی تکبیر کہتا ہے، مکبر بھی پیچھے اللہ اکبر کہتا ہے، تو ہم امام کی اقتدا کریں گے یا مکبر؟ مکبر سے ہمارا کیا کام، ہم امام کی اقتدا کریں گے۔ مکبر تو اس لیے ہوتا ہے کہ جن کو آواز نہیں پہنچی ان کو بھی پہنچ جائے۔ اگر کوئی آدمی عمرے پہ آیا، اس نے طواف بھی کر لیا، صفا مروہ بھی دوڑ لی، اب اپنے بال خود اگر پھیر دے اس طرح، بالکل جائز ہے۔ حرم میں جو نماز ہوتی ہے جنازے کی، عورتیں پڑھ سکتی ہیں، فرض نماز پڑھ سکتی ہیں، جنازہ پڑھنے میں کیا تکلیف ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ جنازے کے لیے عورت گھر سے نہ آئے، لیکن اگر موجود ہے تو پڑھے،
غریب آدمی ہیں، اس نے تمام صفحہ تو کر لیا لیکن بال نہیں کٹوائے اور احرام کھول دیا، اگر بالکل نہیں کٹوائے، بال بھی کٹوائے اس پہ ایک دم پڑ گئی، لیکن جب اللہ پیسے دے، لیکن غریب ہے امید نہیں دس روزے رکھ لے، اذان اور جماعت کے درمیان میں جو وقت ہوتا ہے اس میں رکعت دو رکعت طواف کے پڑھ سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں، جو آدمی مر گیا ہم طواف کر کے اس کو ثواب پہنچائیں، بالکل اللہ ثواب دیں گے، خانہ کعبہ میں عورتیں نماز پڑھیں گی، بالکل پڑھیں بابا، عورت مر گیا تو اس کا جنازہ ہم نہیں پڑھتے، لفظوں میں لکھا جاتا ہے، اگر ایک آدمی نے احرام کی حالت میں خوشبو والے صابن سے ہاتھ دھو ڈالے، کیونکہ دھو ڈالے ہیں نا اس لیے دم سے تو بچ گیا، لیکن کچھ نہ کچھ دو تین ریال خیرات کر دے، آپ کے سے زیادہ فائدہ اٹھانے کے لیے آپ کچھ وقت اور بھی ادا کریں، میرا بھائی میں کیسے وقت آخر بھی ادا کروں، صبح کو بھی الحمدللہ درس ہوتا ہے فجر کے بعد، اور مغرب سے عشاء تک بھی درس ہوتا ہے، اور پھر مجھے اس کے لیے تیاری بھی کرنی ہوتی ہے، اور پھر اپنے حالات معاملات بھی ہوتے ہیں، آپ کی مہربانی ہے، آپ محبت کرتے ہیں، اللہ آپ کو جزا دے، اہل کتاب سے شادی کرنا جائز ہے، بالکل جائز ہے، مسلمان لڑکی نہ ملے، اگر ملے تو پھر نہ کرو، صبح کی دو رکعتیں سنت اگر رہ جائے، نماز کے فوراً بعد بھی پڑھ سکتے ہو، یا افضل یہ ہے کہ سورج نکلنے کے بعد آرام سے پڑھے، اگر کسی نے دوسرا عمرہ کرنے کے لیے مسجد عائشہ سے احرام باندھا، اللہ قبول فرمائے، امام ابو حنیفہ اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک جتنا عمرے کرے جائز ہے، لیکن بعض ائمہ فرماتے ہیں کہ نہیں، عمرہ وہی ہے جو اپنے ملک سے آتے ہوئے کیا ہے، یا مدینے سے آتے ہوئے بھی کات سے کرے، مکے میں جتنے دن رہے طواف کرے، آپ جھگڑوں میں نہ پڑیں، طواف بھی کریں، عمرے بھی کریں، سب کچھ کریں، اگر کسی شخص کے پاس قرآن شریف کا موکل ہو، یعنی قرآن شریف کا موکل جو ہے نبی کے پاس تھا، ابو بکر عمر عثمان علی کے پاس تھا، ان کے نام بتا دو پھر تمہارا بھی میں مان لوں گا، اگر ان کو تو قرآن کا موکل نہیں ملا، تمہیں کہاں سے موکل مل گیا لوگوں کے پیسے کھانے کے لیے، بالکل جھوٹ ہے، کوئی موکل شکل نہیں ہوتا، میری بیٹی ساتھ ہے، بے سہارا بوڑھی عورت بھی سات عمرے کے لیے آئی ہے، اگر عورت بوڑھی ہے اس کے لیے اتنی سختی نہیں ہے محرم کی، بینک میں ملازمت کرتا ہوں، تنخواہ سے میں نے عمرہ کیا، بالکل انشاءاللہ قبول ہے، لیکن کوشش کرو بینک کی نوکری چھوڑنے کی، دوسری جگہ تلاش جاری رکھو، جب نوکری دوسری جگہ مل جائے تو چھوڑ دو اس نوکری، لیکن تم تنخواہ لیتے ہو، انشاءاللہ تمہارا عمرہ قبول ہے، تم کوئی سود تھوڑا، تم تو اپنے وقت کا ایک بدل لے رہے ہو، لیکن کوشش کرو چھوڑ دینے کی، میری والد والدہ بیمار ہے، اللہ سب بیماروں کو شفا دے، لا علمی سے میں نے صفا مروہ صفا کے بجائے مروہ سے شروع کیا، وہ بالکل ادا نہیں ہوا، دوبارہ دوڑو صفا سے شروع کر کے ساتھ چکر پورے کرو، داڑھی جو ہے اس کو بنوانا وہ جائز ہے، لیکن ایک مشت سے کم نہ ہو، جی کہ میرے دوست نے میری کچھ رقم دینی ہے، وہ غربت کی وجہ سے نہیں دے سکتا، تو میں عشر سمجھ گئی یا زکات سمجھ گیا، یعنی جو رقم ڈوب جائے وہ اللہ کے کھاتے میں، دیکھو کیسا سمجھدار آدمی ہے، ماشاءاللہ، سخی ہو تو ایسا ہو گیا، جو رقم ڈوب گئی ہے اس کو نہیں ملنی، اچھا اللہ نے تیرے کھاتے، اور جو ملنی ہے وہ میری ہے، یہ بالکل جائز نہیں حضرت، نمازیوں کے آگے نہ گزرا کریں، بہرحال مجبوری ہو تو سجدے کی جگہ سے دور گزریں، جو آدمی بینکوں سے قرض لیتے ہیں بالکل ٹھیک کا، فازنو بے حرب من اللہ، وہ اللہ سے جنگ لڑتے ہیں، توبہ کریں اور بالکل اس لعنت سے بچیں، اگر کوئی عورت بغیر محرم گیا ہے بالکل گناہگار ہے، عمرہ تو ہو جائے گا، لیکن حضور نے فرمایا کہ کوئی عورت سفر نہ کرے جب تک کہ محرم ساتھ نہ ہو،
اے عبد الرحمن نے دودھ پیا اپنی پھوپھی حاجرہ سے، تو اب تم نے دودھ پیا ہے تو حاجرہ تمہاری ماں بن گئی، اب حاجرہ کی جو بیٹیاں ہیں تیری بہنیں، تمہارا نکاح تو نہیں ہو سکتا، لیکن تمہارے جن بھائیوں نے دودھ نہیں پیا ان کا تو ہو سکتا ہے، ان کا کیا قصور ہے، انہوں نے تو دودھ نہیں پیا غریبوں نے. اگر امام نے تین رکعتوں پہ سلام پھیر دیا پھر کھڑے ہو کے رکعت پوری کر دی، اگر وقفہ زیادہ نہیں ہوا، فوراً کسی نے سبحان اللہ کہا اور کھڑے ہو گئے، تو ٹھیک ہے، ایک رکعت پوری کر دی، نماز صحیح ہو گئی. احرام کی حالت میں خوشبودار صابن سے ہاتھ دھویا، صدقہ خیرات کر دو. اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دوبارہ وضو کرے، امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ وضو لغوی مراد ہے، اصطلاحی نہیں. کیا معنی؟ یعنی ہاتھ دھو لے، کلی کر لے. ہم پاکستان سے احرام باندھ کے آئے، طواف کیا، نماز پڑھی، بال کٹا دیا، صفا مروانی دوڑے، ماشاءاللہ، باقی کام کیا کیا آپ نے؟ بہرحال دم پڑ گئی، ایک بکری دم دے آئندہ انشاءاللہ کبھی مسئلہ نہیں بھولے گا. 300 ریال کی بکری ملے گی نا، ضرب 1600 تو 4800، یہ تمہیں 10 سال مسئلہ بھول جائے نا، میں دوں گا تمہاری بکری. اللہ نے دم جو رکھی ہے کو وجہ ہے نا، حاجی عمرے والے کو دم دینی پڑے نا، ان کی تو دم نکل جاتی ہے. کسی نے 3000 ریال دے کر 10 تولے سونا کا دیا، جب وقت آ گیا 10 تولے سونے کے بدلے میں 10 تولہ سونا، نہیں سونا لیا، سونا دو. 4-5 مہینے سے ایمان و کفر کے فتنے میں پڑا ہوا ہوں، دل میں وسوسے آتے ہیں، اچھی بات ہے، بری بات تو نہیں ہے. یہ دیکھو نا، اسی کو تم خطرہ سمجھ رہے، یہی تو ایمان کی علامت ہے، یہ تو اچھی بات ہے، بری بات نہیں ہے. اعوذ باللہ پڑھو، لاحول پڑھو، ورنہ اچھی بات ہے، کوئی ڈرنے کی بات ہے ہی نہیں. مجذوب ولی اللہ، مجذوب کا معنی وہ نہیں ہوتا جو تم سمجھتے ہو کہ کپڑے اتار کے بازار میں بیٹھ جائے، وہ مجذوب، مجذوب کا معنی ہوتا ہے کہ لوگوں سے اللہ کی طرف کھینچ گیا، یعنی اللہ کے ذکر نے اس کو کھینچ دیا ہے، اب اس کو لوگوں سے تعلق نہیں رہا. یہ معنی تھوڑا ہوتا ہے جو پاگل ہو جائے وہ ولی ہو جاتا ہے. میری والدہ کی عمر 70 سال سے زیادہ ہے، نم تم دماغ میں کچھ فرق آ جاتا ہے، کبھی اثر سمجھتی ہے، کبھی شاسن، کوئی بات نہیں، پڑھتی رہے. اگر آپ نے ایئرپورٹ پہ احرام باندھ لیا، 2 رکعت پڑھ لی، لبیک پڑھ لی، اب تمہارے بس میں نہیں کہ احرام کھول دو، لیکن تم نے کھول ڈالا، پھر بعد میں احرام باندھ گیا، دم پڑ گئی، کیونکہ احرام نہیں کھولا جا سکتا جب تک کہ پہلے بال کٹواؤ، دم ادا کرو، پھر احرام کھولو. یہ دو چادریں تھوڑی ہیں، جب جہاں باندھ لیا جب جہاں کھول دیا. سائل کو حج کے دنوں میں منا سے کچھ رقم ملی، رقم کا مالک نہیں مل سکا. 9 مہینے کے بعد تو مسئلہ پوچھ رہے ہو، بہرحال کسی مدرسے میں غریبوں کو دے دو، کوئی بات نہیں. نماز جنازہ کیسے پڑھی جائے، کیسے پڑھی جائے، جیسے پڑھی جاتی ہے اور کیا. ادا صلی تم اخلص لہ، یہی دعا ہے، اللہ وفق حینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا. سپیکر کی ضرورت میں مکبر کی کیا ضرورت ہے؟ اگر سپیکر بند ہو جائے پھر کیا کرو گے؟ کسی کی پاؤں لگے تار ہی اڑ جائے، کیا کرو گے؟ ہر مسئلے میں دماغ ان کا چلتا رہتا ہے کہ اعتراض کیا کرے. بس دانی منڈانے والا امام بن سکتا ہے، نہیں بن سکتا. ویزے کی فیس 2000 ریال ہے، ہم ایجنٹ کو 2 لاکھ دے کے آتے ہیں، نہ دیا کریں 2 لاکھ، کس نے کہا ہے 2 لاکھ دے؟ نہ دو، دیتے ہو تو اپنی مرضی سے دیتے ہو، ہم سے مسئلے کیوں پوچھتے ہو؟ کسی نے آپ کو خط لکھا ہے اس کو دو، اپنی لالچ میں دیتے ہو، سیدھی بات ہے، اس کو بھی لالچ ہے، تم کو بھی لالچ ہے، وہ بھی حرام کھانا چاہتا ہے، تم بھی کھانا چاہتے ہو.
نابالغ بچے پہلی صف میں کھڑے ہو جاتے ہیں، افضل یہ ہے پیچھے کھڑے ہوں، لیکن حرم میں بچہ گم ہو جائے تم ڈھونڈ کے دو گے؟ اللہ کے بندے مسافر ہیں بیچارے، بڑے بڑوں کا دماغ خراب ہو جاتا ہے، آتے ہیں ادھر سے کہتے ہیں ادھر سے آئے تھے، تو چھوٹا بچہ ہے کہاں کے رہے والدین، کھڑے رہے بالکل کچھ نہیں ہوتا. سات چکر آٹھ تکبیر ہو گیا کوئی بات نہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر ختم کرو پھر بھی اللہ اکبر. پہاڑوں جنگلوں بیابانوں میں بندر آباد ہے، پتہ نہیں خدا جانے تم جانو بندر جانے، بھائی ہمیں تو انسان ہی ٹھیک ہوتے تو بندروں کا کیا کریں. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه اجمعين.